डॉक्टर साहब हम बात कर रहे हैं पाक सऊदीया माहिदे के हवाले से। आप खुद भी थिंक टैंक चलाती हैं माशाल्लाह, तमाम खबरों पे गहरी नज़र रखती हैं, अच्छे एनालिसिस देती हैं, तज़िये देती हैं। जितने भी थिंक टैंक्स हैं बड़े थिंकिंग प्रोसेस में चले गए हैं इस माहिदे के बाद। पूरे खित्ते के हवाले से खासतौर पर बात की जाए, कैसे देख रही हैं आप? देखिए, ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए भी और सऊदी अरेबिया के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं। क्योंकि जाहिर है इस किस्म के जो चैलेंजेस इस वक्त हमें जिनका सामना है वो सिर्फ किसी एक मुल्क से नहीं निकल रहे हैं। हिंदुस्तान के साथ इजराइल मौजूद था और उसके साथ जो है बहुत सारे जो इंटरनेशनल प्रेशर्स हैं, जिसमें कभी अमेरिका आपके साथ खड़ा होता है, कभी आपके खिलाफ। तो एक तरह से जो स्ट्रेटेजिक अनसर्टनिटी थी जिसके तहत ममालिक बिलखुसूस पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, कतर, ये जो ममालिक अपने आप को देख रहे थे, ऐसी सूरत हाल में अगर आप खुद इंसारी की तरफ चाहते हैं और दो तरफ दफाई माहिदे की तरफ जाते हैं जो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान तय पाया है, तो ये एक वाज़े निशान है कि ना सिर्फ हम अपनी ज़रूरियात को समझते हैं लेकिन अपने तहफ़्फ़ुज़ात के लिए हम दो तरफ़ा जो है पॉलिसीज़ भी इख्तियार करेंगे और उसके लिए तैयार भी हैं। ये एक छोटी चीज़ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ दफाई माहिदा नहीं है। इसके अंदर एक स्ट्रेटेजिक माहिदा जिसके अंदर इक़्तिसादी ताल्लुकात को भी अहमियत दी जाएगी और उनके अंदर भी रवाबत बढ़ाए जाएंगे, अवामी रवाबत भी बढ़ाए जाएंगे और उससे भी बढ़कर जो आपकी दफाई सनत और दफाई ट्रेनिंग और दफाई एप्लीकेशन है जंग की, उसके अंदर भी एक दूसरे की आप मावनत करें। तो एक लिहाज से इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं वो पाकिस्तान की मिलिट्री सिक्योरिटी या न्यूक्लियर सिक्योरिटी के अम्ब्रेला में आ चुके हैं। तो ये एक बेहतर बात है क्योंकि ज़ाहिर इससे इस खत्ते के अंदर अमन पैदा होगा। इस खत्ते के अंदर जो यकतरफा जंगें आयद की जानी थी उसके रुझान में कमी आएगी। डॉक्टर साहब, ये जो अफगानिस्तान के हवाले से खासतौर पे बात की जाए तो राना सनाउल्लाह साहब का मैं बयान सुन रही थी कि जी पाक सऊदी जो दिफाई मुआहिदा है, इसके बाद अफगानिस्तान से जब पाकिस्तान पे कोई दहशतगर्द हमला होगा तो सऊदी अरब पे हमला तस्वुर होगा, इसका जवाब उसी तरह दिया जाएगा जिस तरह मार्का हक में भारत को दिया था। कैसे देख रही हैं स्टेटमेंट को? देखिए, ये बहुत अहम स्टेटमेंट है क्योंकि पाकिस्तान को सिर्फ अफगानिस्तान से खतरात लाहिक नहीं है। जो अफगानिस्तान जो आपके ऊपर हमले हो रहे हैं उसके पीछे हिंदुस्तान बड़े वाज़ेह तरीके से मौजूद है और हिंदुस्तान का ये ख्याल था कि क्योंकि वो मार्का हक में वो कामयाबी हासिल नहीं कर सका तो वो गैर रवायती नस्ल का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करेगा, इक़्तिसादी तौर पर पाकिस्तान के लिए चैलेंजेस क्रिएट करेगा, सी पैक को डिटेल करेगा और इसके अलावा जो पाकिस्तान का जो बढ़ती हुई इंटरनेशनल साख थी अस्करी सतह पर उसको डैमेज करने की कोशिश करेगा और वो उसके लिए दहशतगर्दी को इस्तेमाल करेगा। तो ये एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है ना सिर्फ अफगान हुकूमत को बल्कि उसके साथ साथ वहाँ वो जो तमाम प्रॉक्सीज मौजूद हैं कि अगर वो आगे जाते हैं तो ये बात सोचने की ज़रूरत है कि ये जो अलायंस है ये सिर्फ और सिर्फ कोई सतही सतह पे अलायंस नहीं है। हम चाहते हैं कि ये जो खित्ता है वो मुस्तहकम हो, हम चाहते हैं कि यहाँ अमन आए और उसके लिए ज़रूरी है कि ये इस बात को समझा जाए कि वो तमाम क़ुव्वतें जो इस वक्त इलाके के अंदर इस्तेकामत की बजाय गैर मुस्तहकम सूरत हाल की बायस बनी हुई है, उन सबको दोबारा इस बात का फैसला करना होगा कि क्या वो खित्ते में अमन चाहते हैं या खित्ते के अंदर केओस चाहते हैं, और अगर वो केओस चाहते हैं तो फिर उसका जवाब जो है डिसाइसिव तरीके से दिया जाएगा। देखिए, मार्का हक की जो सबसे बड़ी बात या बनियाल मरसूस की जो सबसे अहम बात है वो ये है कि आपने वो तमाम चीज़ें, वो तमाम जंगी अहदाफ हासिल किए जो हम टेक्स्ट बुक में पढ़ाते हैं कि जी अगर हाई टेक्नोलॉजी जंग लड़ी जाए तो उसके क्या मज़मरात होंगे, कैसे हो जाएगी, क्या होगा और क्या वो सचमुच आप जीत सकते हैं। जो डिसाइसिव आपकी विक्ट्री थी ये उसके डिलीवरेबल्स हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो लेसन आज मशरिक़ वस्ता सीख रहा है कि आप अमेरिकन हथियारों पे या गैर मुल्की हथियारों के ऊपर इन्हिसार नहीं कर सकते अपने दिफा के लिए, वो जो मेरे ख्याल से जो लेसन है वो पाकिस्तान ने 1971 की जंग में भी देखा, 1965 की जंग में भी देखा, जहां हमारे पे जो है दो तरफा सैंक्शंस लगी जबकि हम सिर्फ अमेरिकन हथियार इस्तेमाल कर रहे थे, हिंदुस्तान नहीं। और 1971 में हम जो है बैरी बेड़े का इंतज़ार करते रह गए, वो पहुंचा नहीं और हमारा मुल्क 2 लाख हो गया। तो इसी तरह इस वक्त कतर के अंदर सबसे बड़ी बेस मौजूद थी अमेरिका की, लेकिन वो कतर की दिफा में नाकाम रही। इसका मतलब ये है कि सिर्फ टेक्नोलॉजी का हसूल या टेक्नोलॉजी का मौजूद होना काफ़ी नहीं होता आपके दिफा के लिए और आपकी इक़्तिसादी तरक्की के ज़ामिन के तौर पर। ये जो मुल्क है मशरिक़ वस्ता के, ये सिटी स्टेट से, जैसे आप कतर को देखें, इनको देखें, अब अगर इनके ऊपर दे पर दे एकतरफा बुनियादों के ऊपर एक मुल्क फैसला करेगा वो मिसाइल अटैक करेगा तो आप सोचें कि उसका इम्पैक्ट क्या होगा।
بات یہ پریسیشن اسٹرائکس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ سچ مچ اس حماس کے لیڈر کو مارنا چاہتے تھے. دیکھیں اگر وہ مارنا چاہتے ہوتے تو قطر کی حکومت سے کہہ سکتے تھے. قطر کی حکومت کے خلاف مقدمہ چلاتی ہے, ان کو جو بین الاقوامی اصول ہیں جس کے تحت وہ کرنا چاہتے ہیں اس کے مطابق آگے جاتے ہیں. دیکھیں اس وقت یورپ میں بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جو پاکستان سے باہر گئے ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جو آپ کے وانٹیڈ کرمنلز ہیں. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یک طرفہ طور پہ ان پہ میزائل اٹیک کر سکتے ہیں؟ کیا اسرائیل یہ سوچے گا کہ بہت سارے جو فلسطینی عوام کو تحفظ بھی دے رہے ہیں, ان کے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو اس وقت ایک علیحدہ فلسطینی ریاست کی بات کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب کہ کل اسرائیل یورپ کے اندر ایک میزائل پھینکے گا کہ ان کو سمجھتا ہے کہ جی میں یہ کام کر سکتا ہوں, لیکن وہ یہ کام نہیں کرتا. لیکن یہ وہ کام جو ہے اس نے مشرق وسطیٰ میں کیا. جو میسج سعودی عربیہ کی طرف سے آیا, پاکستان کی طرف سے آیا, وہ یہی ہے کہ آپ ایک نئے ملٹری الائنس کی بنیاد رکھنے جا رہے ہیں, اور یہ ملٹری الائنس ظاہر ہے انہی ممالک کے درمیان پیدا ہو سکتا ہے جن کے درمیان ایک اعتماد کی فضا بھی ہو, اور جو ایک دوسرے پہ. تو ڈاکٹر صاحب باقی کوئی ممالک آپ کو آئندہ مستقبل قریب میں شامل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اس اتحاد میں؟ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ قطر یا باقی جو ممالک ہیں وہ بھی اس الائنس کا حصہ بنیں گے, اور اگر وہ بنتے ہیں تو ظاہر ہے اس خطے میں کم از کم یہ جو انسرٹنٹی کی پوزیشن ہے وہ کم ہوگی, اور ایک مسلم بلاک کی شکل میں اسٹرانگ ہو کے ہم سامنے آئیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. دیکھیں بیکگراؤنڈ بیس کوئی چھوٹی بیس نہیں. بیکگراؤنڈ بیس جو ہے تقریباً ایک طرح سے دنیا میں آپریشنل بیسس میں سب سے بڑی سمجھی جاتی ہے. اس کی مختلف وجوہات ہیں. کچھ اس کی اسٹریٹجک پوزیشن ہے سینٹرل ایشیا, چائنا, پاکستان, ایران, سعودی عربیہ, ان ممالک کے خلاف اگر استعمال ہونا چاہے تو ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ تقریباً 26,000 سے 30,000 کی جو ٹروپ اسٹرینتھ ہے اس کو اکوموڈیٹ کر سکتی ہے. یہ دنیا کے بڑے سے بڑے جہاز کو بھی اتار سکتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں جو ہے وہ جو کنٹروورشل جو ڈیٹینشن سینٹرز تھے وہ بھی یہاں موجود تھے. تو یہ ایک لحاظ سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو 20 سال امریکہ افغانستان میں رہا تو وہ پروان کے اس افغان صوبے سے جو ہے وہ سارا کچھ کنٹرول کرتا. یہ ایک طرح سے اسٹریٹجک سگنلنگ دی ہے انہوں نے قطر کو اور ان تمام مشرق وسطیٰ کے ممالک کو کہ اگر ہماری بیسز ریموو ہوتی ہیں یا یہ کنٹینشیسلی کمانڈ ہمارے پاس نہیں رہتی تو شاید ہم بڑی آسانی سے اپنے تمام ایسٹس کو لے کے دوسری طرف جا سکیں گے. اب اس میں جو کیچ 22 ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ایسٹس تو سعودی عربیہ کے ہوں گے, کچھ ایسٹس قطر کے ہوں گے, اور اگر یہ ایسٹس قطر اور سعودی عربیہ کی اور ان کی قیمت ادا کر چکے ہیں تو ظاہر ہے امریکہ وہاں نہیں جا سکے گا, مطلب ان کو نہیں لے کے جا سکے گا. لیکن ابھی تک آپریشنل کمانڈ ان کے پاس تھی. اب اگر اس نئے سعودی الائنس, پاکستان سعودی الائنس کے بعد آپریشنل کمانڈ آپ کے پاس آتی ہے اور آپ کی ایئر فورس وہاں موجود ہوتی ہے تو یہ ایک کنٹینشیس ایشو ہے جس کی وہ سگنلنگ کریں. دوسری طرف یہ ہے کہ اس وقت امریکہ کی جو وزارت دفاع ہے اس کے تقریباً $4 بلین سالانہ افغان حکومت کو مل رہے ہیں جو ان کی منسٹری آف انٹیریئر کے تھرو ان کو پاس جا رہے ہیں. اب اگر وہ اس کے ساتھ ایڈیشنل ان کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں اور دفاعی معاہدے کے تحت بلگرام بیس کو واپس دینا چاہتے ہیں تو پھر جو وہاں انہوں نے ہتھیار چھوڑے ہیں ان کے بارے میں بھی کچھ گفتگو کریں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ شاید ایک میسج دینا چاہتے ہیں جہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی چائنا کا جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں جو ان کی شمال میں موجود ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کر سکیں گے. وہ یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جو بھی امریکہ کے انٹرسٹ ہیں امریکہ جو ہے ہائر کر سکتا ہے. اب جو کیچ ہے اس میں وہ یہ ہے کہ ایک طرف طالبان سی پیک میں بھی جو ہے انٹرسٹڈ ہے, اس پہ بھی وہ بات چیت کریں. دوسری طرف وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر خطہ آگے جا رہا ہے تو ان کی ساری اسٹریٹجک ریلائنس جو ہے وہ امریکہ پہ نہیں رکھنا چاہیں گے, کیونکہ 2021 سے لے کے 2025 تک امریکہ نے دوحہ اگریمنٹ کے بعد ان کو طاقت میں تو لے آئے لیکن ان کو ایک عبوری حکومت کی حیثیت دی, ان کو کبھی ایک ذمہ دار ریاست کے اندر کنورٹ نہیں کیا, چاہے انہوں نے جنگ جیتی, چاہے وہ دوحہ پروسیس سے آئے, چاہے جو بھی تھا. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے انہوں نے کہا کہ جی آپ جس طرح ہم کہیں گے اسی طرح ساری دنیا اور علاقہ جو ہے آپ کو رسپونڈ کرے گا. تو یہ ایک لحاظ سے ایک لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے, اور اگر وہ افغان حکومت کو یا طالبان کو جو ہے ایک امریکن پراکسی بنائیں گے اور ویزیبل امریکن پراکسی بنائیں گے تو پھر جو طالبان حکومت کی اپنی سٹینڈنگ ہے جس کے تحت انہوں نے کہا کہ ہم امریکہ سے جنگ جیت کے آئے ہیں تو وہ بھی کویشچنیبل ہو جائے گی. اس کا مطلب ہے کہ جو امپلوژن پروسیس ہے افغانستان کے اندر جو ابھی تک ایک طرح سے مارجنل سیفٹی والو تھا وہ بریک کرے گا, اور اگر وہ بریک کرتا ہے تو پھر ریجنل کیوس ہوتا ہے, اگر ریجنل کیوس ہوتا ہے تو دوبارہ جنگ آئے گی, اور اگر جنگ آئے گی تو اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ یہ جنگ فنڈ کون کرے گا.
یہ جنگ کیا امریکہ فنڈ کرے گا یا یہ جنگ افغانستان فنڈ کرے گا؟ اور اگر امریکہ نے یہ جنگ فنڈ کرنی ہے تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ شاید امریکن اکانومی برداشت نہ کر سکے. سو یہ کہنا تو اچھا ہے کہ وہ بیس لینا چاہتے ہیں، یہ کہنا بھی اچھا ہے کہ $1 بلین دینا چاہیں گے اور یہ لے لیں گے، لیکن اس کی پولیٹیکل کاسٹ، اس کی اکنامک کاسٹ اور اس کی ملٹری اور اسٹریٹجک کاسٹ اتنی آسان نہیں ہے امریکہ کے لیے ابھی دینے کے لیے، اگر وہ صرف اور صرف خود آ کے یہ کام اور یہ فیصلہ کریں.